الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. محترم سامعین کرام، بزرگان دین، نوجوانان ملت اسلامیہ اور خواتین اسلام، گزشتہ خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے ماہ شعبان کی ابتدا اور ماہ شعبان میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن مسنون اعمال کا اہتمام کیا کرتے تھے ان سے متعلق، اور ساتھ ہی آج کی وہ مروجہ بدعات جو مسلمانوں نے اس ماہ شعبان میں اختیار کر رکھی ہیں، ان کے بارے میں قدر تفصیل سے گفتگو کی گئی تھی. بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے پورے سال کے مختلف ایام اور مختلف ماہوں میں اللہ رب العالمین نے پورے سال کے مختلف مناسبات سے ہم کو اس بات کا موقع فراہم فرمایا ہے کہ ہم رب کائنات سے قربت اختیار کر سکیں، اللہ رب العالمین کی رضا مندی کو تلاش کر سکیں، نفلی عبادات کا اہتمام کر کے اللہ رب العالمین کو راضی کر سکیں، خوش کر سکیں. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ مسلمان ان اعمال سے واقف ہی نہیں ہے، اور اس سے زیادہ افسوس تب ہوتا ہے جب ان اعمال سے ناواقفیت کے ساتھ ساتھ مسلمان دوسری بدعات میں، جن کا کوئی بھی تصور نہ سلف صالحین کے یہاں موجود تھا، نہ صحابہ کرام نے اس کو انجام دیا، نہ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ ہے، نہ حدیث صحیحہ میں اس کا تصور موجود ہے، مسلمان ان چیزوں کو دین سمجھ کر کے انجام دیتا ہے اور بدعات کا شکار ہو کر کے اپنے اعمال صالحہ کو تباہ و برباد کرتا ہے. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم دین کو اس کے اصل مصادر و مراجع سے سیکھیں. ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دین کو سمجھنے اور دین کا فہم پیدا کرنے کے لیے صحابہ کرام کے عہد ذری میں جائیں، اور وہاں دیکھیں کہ صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت، آپ کی تربیت، آپ کی معیت، آپ کی دوستی، اور آپ کے ساتھ رہ کر کے زندگی کا کون سا ڈھنگ سیکھا تھا، کون سے طرز زندگی پر اپنے آپ کو ڈھالا تھا، کس طریقے کو اپنایا تھا، کن چیزوں سے دوری اختیار کی تھی، کن چیزوں سے وہ لوگ دور بھاگتے تھے، اور کن چیزوں کو دوڑ کر کے اپناتے تھے. ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ رمضان کے مبارک مہینے کے استقبال میں ہم نفلی صوم اور نفلی عبادات کا اہتمام کریں. لیکن بدقسمتی ایسی ہے کہ اسی ہفتے میں وہ پندرہویں شعبان کی پندرہویں شب یا پندرہویں تاریخ جو آنے والی ہے، جس میں بدقسمتی سے ہمارے مسلمان بھائیوں نے یہ اعتقاد رکھا کہ اسی مہینے میں شب برات یا شب قدر ہے، اسی مہینے میں قرآن مجید کا نزول ہوا، اس مہینے کی فنا شب میں خصوصی عبادات کا، ہزاری نماز کا، صلاۃ الرغائب کا اہتمام کرنے سے 60 سال پچھلے اور 60 سال اگلے گناہوں کو رب کائنات معاف کر دیتا ہے. اس رات میں خصوصیت کے ساتھ قبرستانوں کی زیارت کی جائے، قبرستانوں میں چراغاں کیا جائے، وہاں منتیں مانگی جائیں، روحوں کی آمد کے اعتقاد کے مد نظر اپنے گھروں میں اور قبرستانوں میں دیگیں چڑھائی جائیں. غلط انداز کے اعتقادات کو اپنا کر کے انسان اپنے نیک اعمال کو بھی برباد کرے اور بدعات کو انجام دے کر کے
امام مالک رحمت اللہ علیہ کے بقول رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ اتہام عائد کرے کہ آپ نے دین کو چھپا لیا تھا، دین کی تفصیل اور شرح و تفسیر کو بیان نہیں فرمایا تھا۔ بدعتی کا سب سے بڑا خسارہ اور سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ اپنی بدعات کے انجام میں جہاں ایک جانب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر خیانت کا اتہام لگاتا ہے، وہی دوسری جانب اس کا وہ عمل، اس کی وہ بدعت رب کائنات کے دربار میں مردود قرار پاتی ہے، اور تیسری جانب اس کی اس بدعت کی انجام دہی اور مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق نہ ملنے کے نتیجے میں جب حوض کوثر پر اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے، امت محمدیہ کی ساری علامتیں اس کے اندر موجود ہوں گی، جب کوثر کے مقام پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے سیراب ہونے کے لیے وہ آگے بڑھے گا، تو فرشتے اسی بدعت کے اور خرافات کو انجام دینے کے نتیجے میں اس کو روک دیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، یہ تو میرا امتی ہے، مجھ کو ماننے والا ہے، اس کو کیوں روک دیا گیا؟ تو فرشتے خبر دیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو نئی خبر ہے کہ اس نے آپ کے بعد دین کے نام پر نئی باتوں کو ایجاد کر کے اس کو ثواب کی نیت سے انجام دیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، سحقن سحقن، اس کو مجھ سے دور کر دیا جائے۔ تو بدعات کو انجام دینے کا سب سے خطرناک خسارہ یہ ہے کہ قیامت کے دن جب ایک شفاعت اور ایک سفارش کی امید ہوگی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتباع سنت کے نتیجے میں اپنی امت کے لیے سفارش کریں گے، وہاں بدعتی حضرات اس سفارش سے محروم کر دیے جائیں گے، بلکہ ان کو دور بھگا دیا جائے گا۔ ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ شعبان کے ایام جس تیزی کے ساتھ گزر رہے ہیں، رمضان جس تیزی کے ساتھ ہم سے قریب آ رہا ہے، ہم رب کائنات سے دعا بھی کریں، قرآن و سنت کو سمجھنے کی کوشش بھی کریں، نفلی عبادات کے ذریعے، نفلی صوم کے ذریعے رب کائنات سے قربت اختیار کرنے کی کوشش بھی کریں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو، صحابہ کرام کی طرز زندگی کو سامنے رکھ کر کے سمجھنے کی کوشش کریں، تاکہ ہمارا عمل قرآن و سنت اور فہم صحابہ اور فہم سلف صالحین کے عین مطابق ڈھال دیا جائے۔ ایسا نہ ہو کہ ائمہ اربعہ کی تقلید کے بہانے سے ہم صحابہ کرام کے طریقے سے اور سنت رسول کے طریقے سے دور ہو جائیں، ایسا نہ ہو کہ تقلید شخصی ہم کو بدعات کے جوہر میں لے جا کر کے ہمارے اعمال صالحہ کو تباہ کر دے، ایسا نہ ہو کہ بدعات کو اپنانے اور شخصیت پرستی کے مطابق چلنے کے نتیجے میں ہم سنت رسول سے دور ہو کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش اور آپ کی شفاعت اور اس سے محروم کر دیے جائیں۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم عین اسی طریقے پر زندگی گزاریں جو طریقہ صحابہ کرام نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر کے سیکھا اور امت اسلامیہ کے سامنے اس کو واضح کیا۔ صحابہ کرام اپنے کپڑے لتوں سے، رہنے سہنے کے سامان سے، گھر بار سے، ساری مشکلات سے سمجھوتا کر سکتے تھے، لیکن دین اسلام پر کوئی آنچ آ جائے یہ چیز وہ لوگ گوارا نہیں کرتے تھے، اور دنیا کی کوئی طاقت، کوئی امام، کوئی محدث، کوئی فقیہ، کوئی مفتی ایسا ہو ہی نہیں سکتا جو صحابہ کرام کے جذبے اتباع رسول کے عشر عشیر بھی پہنچ کر کے ان سے قربت اختیار کرے۔ اس وجہ سے ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم دین کو اس مصادر اصلی سے اخذ کریں جہاں سے صحابہ کرام نے اخذ کر کے ہم تک پہنچایا، اور اس کے مطابق عملی زندگی کو برت کر کے دکھایا۔ شعبان کا مہینہ اگر بدعات و خرافات کی نظر ہو جائے، شب برات کے نام پر قبرستانوں میں چراغا کیا جائے، حلوے پکائے جائیں، شب برات کے نام پر بدعات و خرافات کو انجام دیا جائے، قبروں کے اوپر بدعات و خرافات کو انجام دیا جائے، تو معاف فرمائیں گے
یہ نہ گناہ کا کام ہے نہ صرف گناہ کا کام ہے بلکہ اس کے ذریعے سے ہمارے وہ بچے کھچے عمل جو نیکی کے طور پر ہم نے انجام دیئے ہیں وہ بھی تباہ کر دیے جاتے ہیں اور ہم ان لوگوں کی فہرست میں شامل ہو جاتے ہیں جن کا عمل رب کائنات کے دربار میں مردود قرار پایا ہے۔ تو آج کے خطبہ جمعہ میں میں آپ حضرات کے سامنے شعبان کے بقیہ ایام میں اس چیز پر آپ کو ابھارنا چاہتا ہوں کہ آپ ان ایام میں نفلی عبادات کا کثرت کے ساتھ اہتمام کریں، نفلی روزوں کا اہتمام کریں، صدقات و خیرات کا اہتمام کریں، تحیت الوضو کے اہتمام کا اپنے آپ کو عادی بنائیں، تحیت المسجد کا اہتمام کریں، غریبوں اور مسکینوں کا خیال کریں، نوافل کا اہتمام کر کے اپنے فرائض میں واقع ہونے والی کمیوں سے نجات حاصل کریں۔ یہ ایام انہی چیزوں کی تیاری کے ایام ہیں اور صحابہ کرام ان ایام میں انہی چیزوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا کرتے تھے۔ تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم شعبان کے بقیہ ایام میں کثرت کے ساتھ روزوں کا اہتمام کریں، شبہ والے ایام کو چھوڑ کر کے نفلی روزوں کا اہتمام کیا جائے، نفلی عبادات کا اہتمام کیا جائے، صلاۃ الضحیٰ یعنی چاشت کی نماز کا اہتمام کیا جائے اور دوسری عبادات جن کی فضیلت قرآن و سنت اور منہج صحابہ کے اندر وارد ہوئی ہے ان کا اہتمام کر کے اپنے آپ کو رب کائنات کے حوالے اور رب کائنات کا مقرب بندہ بننے کی کوشش کی جائے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے تاکہ رمضان آتے آتے، رمضان ہم کو ملے نہ ملے، رمضان ہم کو نصیب ہو نہ ہو، کوئی شخص ضمانت نہیں دے سکتا کہ ابھی بھی وہ رمضان تک زندہ رہے گا۔ ابھی آپ نیت کر کے نفلی روزوں کا، نفلی عبادات کا اہتمام شروع کر دیں اور رمضان کی تیاری کی نیت سے شروع کر دیں تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ہم کو رمضان ملے نہ ملے لیکن اس کا ثواب ابھی حاصل ہو جائے گا، کیونکہ نیت کرنے پر انسان کو ثواب عطا کر دیا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم کو ان باتوں کی توفیق عطا فرمائے۔ تو نفلی عبادات کا اسلام میں بہت اونچا مقام ہے۔ علامہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ کا ایک قول پچھلے خطبے جمعہ میں ذکر کیا گیا تھا کہ وہ فرماتے ہیں کہ نفلی روزوں یا نفلی عبادات کا اہتمام کرنے سے انسان اپنے اندر پائی جانے والی واجبات کی کمیوں اور سستی اور کاہلی کے لیے ایک تلافی کا سامان کر لیتا ہے۔ واجبات میں رہ جانے والی کمیاں ان نوافل سے دور کر کے ان واجبات کو رب کائنات اپنی رحمت سے قابل قبول ہونے کی حد تک پہنچا کر کے اس کا ثواب عطا فرماتا ہے اور بخشش کے امکانات کھول دیے جاتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما تصدق احد بصدقۃ من طیب ولا يقبر الله الا الطيب الا اخذها الرحمن بيمينه وان كانت تمره فتربو في كف الرحمن حتى تكون اعظم من الجبل۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی کوئی شخص، کوئی مسلمان کوئی صدقہ کرتا ہے، صدقہ اس مال میں سے کرتا ہے جس مال میں صدقہ کرنا واجب نہیں ہے، اللہ رب العالمین کی رضا مندی کے لیے زکوٰۃ کو کے مال کو صرف کرنے کے بعد اپنے اصل مال میں سے رب کائنات کو راضی کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے۔ فرمایا جو بھی بندہ اللہ رب العالمین کے لیے کوئی مال صدقہ کرتا ہے اور اپنے پاکیزہ مال میں سے صدقہ کرتا ہے، پاکیزہ مال میں سے صدقہ کرنا یہ ایک بوجھ کا کام ہے، انسان پاکیزہ مال کو بچاتے بچاتے بہت کم بچا پاتا ہے، لیکن جو لوگ حرام خوری کرتے ہیں، غلط طریقے سے مال کماتے ہیں، بینک بیلنس بناتے ہیں، ان کے یہاں کبھی یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بڑی روانی کے ساتھ مسجدوں میں، مدرسوں میں، غریبوں اور فقیروں میں اپنے مال کو صرف کرتے ہیں جبکہ ان کا وہ صدقہ رب کائنات کو قابل قبول نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وَلَا يَقْبَلُ اللَّهُ إِلَّا الطَّيِّبِ، کیونکہ اللہ رب العالمین پاکیزہ مال کو قبول فرماتا ہے، ناپاک مال کو، حرام مال کو غلط طریقے سے جھوٹ بول کر کے، غلط بیانی کر کے، جھوٹی قسم کھا کر کے کمائے گئے مال کو رب کائنات قبول نہیں کرتا۔ انسان کتنا بھی صدقہ کر لے، کتنا بھی خیرات کر لے، کتنی بھی مسجدیں بنا لے، کتنے بھی لوگوں کو ان کے احوال سے باہر نکالنے کے لیے ان کو آسودہ کر دے، لیکن اگر پاکیزہ مال سے وہ صدقہ نہیں کرتا تو رب کائنات اس کو قبول نہیں فرماتا ہے، کیونکہ رب کائنات پاکیزہ ہے اور پاکیزہ مال ہی کو قبول فرماتا ہے۔ اس کے بعد فرمایا جب بندہ پاکیزہ مال کو خرچ کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اپنے داہنے ہاتھ سے اس کو قبول کر لیتا ہے، اپنے داہنے ہاتھ سے اس کو لیتا ہے، اور اگرچہ وہ پاکیزہ مال ایک کھجور کا دانہ ہی کیوں نہ ہو اللہ رب العالمین اس کو بڑھاتا ہے، اپنی مٹھی میں لے لیتا ہے، اپنی ہتھیلی میں لے لیتا ہے، اور اس کی ہتھیلی کے اندر وہ معمولی سا پاکیزہ صدقہ پرورش پاتا ہے، بڑھتا ہے، بڑھتا جاتا ہے، بڑھتا جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ ایک لمبے چوڑے پہاڑ سے زیادہ عظمت اختیار کر لیتا ہے، اس سے زیادہ بڑا ہو جاتا ہے۔ اور قیامت کے دن یہی پاکیزہ صدقہ کرنے والا ایک شخص جو چاہے ایک کھجور کا دانہ ہی صدقہ کرتا ہو، وہ قیامت کے دن دیکھے گا کہ اس کا صدقہ بڑے بڑے پہاڑوں کی شکل میں اس کے سامنے کھڑا ہوگا، اور رب کائنات اس کی بنیاد پر اپنی رضا مندی کا اعلان فرمائے گا۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اسی طریقے سے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تبسمک فی وجہ اخیک صدقہ، اگر تم اپنے مسلمان بھائی سے مسکرا کر کے خوش دلی کے ساتھ، اچھے اسلوب میں، اچھے الفاظ کے ساتھ ملتے ہو، اچھی گفتگو کرتے ہو، مسکرا کر کے پیش آتے ہو تو یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے۔ اور آگے فرمایا تبسمک فی وجہ اخیک صدقہ وامرک بالمعروف ونہیک عن المنکر صدقۃ لک، اور فرمایا تمہارا اچھائیوں کا اور اعمال صالحہ کا حکم دینا، کسی کی اسلام کی صحیح تعلیم کی جانب رہنمائی کرنا اور برائیوں سے کسی کو روکنا، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے، لہذا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کو اپنے علم کے بقدر انجام دیتے رہا کرو، علماء سے جڑ کر کے سمجھو اور سمجھ کر کے لوگوں کے سامنے پہنچا کر کے اصلاح کی ذمہ داری اختیار کرو، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے۔ اور فرمایا وَإِرْشَادُكَ الرَّجُلَ فِي أَرْضِ الضَّلَالَةِ لَكَ صَدَقَةٌ، اور کوئی شخص راستہ بھول جائے، راستہ بھٹک جائے، اس کو صحیح راستے تک پہنچا دو، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے۔ صدقات کا دائرہ بہت وسیع رکھا گیا۔ وَبَصَرُكَ لِلرَّجُلِ الرَّدِي الْبَصَرُ لَكَ صَدَقَةٌ، اور فرمایا کوئی شخص جو کم دیکھ پاتا ہے یا نابینا ہے، اس کو لاٹھی ٹکا کر کے یا اس کا ہاتھ پکڑ کر کے راستہ پار کرا دو، اس کی منزل تک پہنچا دو، اس کا سہارا بن جاؤ، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے، لہذا تم ان صدقات سے بھرپور فائدہ اٹھاؤ۔ وَإِمَاطَتُكَ الْحَجَرُ وَالشَّوْكَةُ وَالْعَظَمُ مِنَ الطَّرِيقِ لَكَ صَدَقَةٌ، اسی طریقے سے تم راستے سے کانٹا ہٹا دو، کوئی پتھر کنارے کر دو، اسی طریقے سے راستے میں کسی انداز کی تکلیف دہ چیز یا کوئی ہڈی وغیرہ پڑی ہو اس کو صاف کر کے راستے کو صاف کر دو، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے۔ اور فرمایا وَإِفْرَاغُكَ مِن دَلْوِكَ فِي دَلْوِ أَخِيكَ لَكَ صَدَقَةٌ، اور تمہارے ڈول میں، تمہاری بالٹی میں، تمہارے برتن میں کھانے پینے کا کچھ سامان ہے، کسی بھوکے اور پیاسے کے برتن میں اس کے اڈیل دو اور اس کو آسودہ کرنے کی کوشش کرو، یہ بھی تمہارے لیے صدقہ ہے۔ ہم صدقات کی جو شکل چاہیں اس ماہ مبارک میں اختیار کر کے رمضان کی تیاری کو انجام دیں، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ یہ صحیح ابن حبان کی روایت ہے۔
جس کو علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا. اسی طریقے سے یہ صدقات یا نفلی روزے اور نفلی عبادات یہ اللہ رب العالمین کا ولی بنانے میں مدد اور نصرت کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فیما یرویہ عن ربہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے یعنی رب کائنات سے روایت کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, حدیث قدسی ہے, فرمایا رب کائنات نے من عادا لی ولیا فقد آذنته بالحرب, جس نے میرے دوستوں سے کوئی دشمنی کی تو میں ان کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہوں. رب کائنات کی دوستی کیا ہے؟ رب کائنات سے دوستی کرنے کا مفہوم کیا ہے؟ یہی ہے کہ ہم مکمل طریقے سے اسلام کے اندر داخل ہو جائیں. رب کائنات سے دوستی کا مفہوم یہی ہے کہ ہم اپنی چھوٹی سی جان کو رب کائنات کے حوالے کر دیں, حلال و حرام کی تمیز کریں, عبادات کو انجام دیں, نوافل کو انجام دیں, رب کائنات کی رضا مندی کے سارے وسائل اختیار کریں. اس کے ذریعے ہم رب کائنات کے ولی اور اس کے دوست بن سکتے ہیں. اور جو رب کائنات کا ولی اور اس کا دوست بن گیا, اللہ رب العالمین نے فرمایا اس سے جو دشمنی کرے گا, دنیا کے کسی بھی خطے میں دشمنی کرے, میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. اور رب کائنات نے جس سے اعلان جنگ کر دیا وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. دنیا کے اندر اپنے اغراض و مقاصد کی تکمیل نہیں کر سکتا. لہذا ہم کو رب کائنات سے دوستی کے سارے کے سارے اسباب کو اختیار کر کے اللہ رب العالمین سے قربت اختیار کرنی چاہیے. تو فرمایا رب کائنات نے جو میرے دوستوں سے اور ولیوں سے دشمنی کا اعلان کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضت علیہ, فرمایا رب کائنات نے میرا بندہ مجھ سے جن چیزوں کے ذریعے قربت اختیار کرتا ہے اور جن چیزوں کی بنیاد پر میں اس سے محبت کرتا ہوں وہ فرائض اور واجبات ہیں. اگر بندہ فرائض اور واجبات کو ادا کرے تو میں اس سے قربت اختیار کروں گا. بعض روایات میں ہے کہ بندہ میری جانب ایک بالشت بڑھتا ہے, میں اس کی جانب دو بالشت آگے آتا ہوں. وہ میری جانب ایک ہاتھ آگے بڑھتا ہے, میں اس کی جانب دو ہاتھ آگے آتا ہوں. اگر وہ میری جانب چل کر کے آتا ہے تو میں اس کی جانب دوڑ کر کے آتا ہوں. یہ رب کائنات کا اعلان ہے جو دوسری حدیث قدسی کے اندر موجود ہے. تو فرمایا اللہ رب العالمین نے بندہ مجھ سے جن چیزوں سے قربت اختیار کرتا ہے اور میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں وہ فرائض اور واجبات ہیں. اور فرائض اور واجبات کے ساتھ اگر میرا بندہ نفلی عبادات نفلی صوم کا اہتمام کرنے لگے, وما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ, اگر نوافل کا بھی اہتمام کرنے لگے تو میں ان نوافل کے اہتمام کے نتیجے میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اور آگے کیا رب کائنات نے فرمایا, آپ غور سے سنیں, فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ, جب میں اس سے محبت کرتا ہوں, كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ, میں اس کا وہ کان بن جاتا ہوں جس کان سے وہ سنتا ہے. میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس کان سے وہ سنتا ہے. وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصُرُ بِهِ, اور میں اس کی وہ آنکھ بن جاتا ہوں جس آنکھ کے ذریعے سے وہ دیکھتا ہے. وَيَدَهُ الَّذِي يَبْطِشُ بِهَا, اور اس کا وہ ہاتھ بن جاتا ہوں جس ہاتھ کے ذریعے وہ کسی چیز کو پکڑتا ہے. وَرِجْلَهُ الَّذِي يَمْشِي بِهَا, اور اس کا وہ پیر بن جاتا ہوں جس پیر کے ذریعے وہ چلتا ہے. یہ نوافل کے اہتمام کا ثمرہ ہے. وَإِن سَأَلَنِي لَأَعْطِيَنَّهُ, فرمایا رب کائنات نے اگر مجھ سے سوال کرتا ہے تو میں اس کو عطا کرتا ہوں, اور اگر مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے تو میں اس کو اپنی پناہ میں لیتا ہوں. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته, قیامت کے دن انسان کا سب سے پہلے حساب و کتاب جس عمل کے بارے میں کیا جائے گا وہ اس کی نمازیں ہیں. فَإِن صَلُحَتْ ف
فقد افلح وانجح، اگر اس کی نمازیں درست ہیں تو وہ کامیاب ہو گیا، اس نے کامیابی اختیار کر لی اور فلاح پالی. وان فسدت فقد خاب وخسر، اور اگر اس کی نمازوں میں کمی واقع رہ گئی تو وہ خواب و خاسر ہو جائے گا، نامراد ہو جائے گا، خسارہ اٹھانے والا ہو جائے گا. فَإِنِ انْتَقَصَ مِنْ فَرِيضَتِهِ شَيْئًا، فرمایا آگے کہ اگر اس کے فرائض میں کچھ کمیاں رہ جاتی ہیں، قَالَ الرَّبُّ تَبَارَكَ وَتَعَالَى، تو قیامت کے دن رب کائنات فرمائے گا، اُنظُرُ هَلْ لِعَبْدِي مَنْ تَتَوَّعَ مِنْ تَتَوُّعٍ فيكمل بها من تقص من الفريضة ثم يكون سائر عمله على ذلك. صحیح الترغیب کی روایت ہے، رب کائنات قیامت کے دن فرمائے گا کہ اگر اس کے فرائض اور واجبات میں کچھ کمیاں رہ گئیں، کچھ نقص واقع ہو گیا، تو دیکھو میرے بندے کو کہ کیا اس نے کچھ نوافل کا اہتمام کیا ہے، صدقات و خیرات کا اہتمام کیا ہے، غیر واجبی چیزوں کو رب کائنات کی رضا مندی کے لیے انجام دیا ہے. اس کے بعد رب کائنات فرمائے گا اگر اس کے پاس نوافل ہیں تو ان کے ذریعے فرائض میں رہ جانے والی کمیوں کو دور کر دیا جائے اور اس کے عمل کو مکمل کر دیا جائے، اور اس کے بعد سارے کے سارے اعمال میں یہی وتیرہ اختیار کیا جائے گا، ایک جانب نماز میں، نفلی روزوں میں، دوسرے اعمال میں، تمام کے تمام واجبات، واجب عبادات کو اس کے مد مقابل کی جانے والی نفلی عبادات کے ذریعے مکمل کر کے، اس کے واجبات کو تکمیل کی حد تک پہنچا کر کے رب کائنات اس کی بخشش کا بہانہ تلاش کرے گا. اللہ رب العالمین ہم کو اس مہینے کے اندر کثرت کے ساتھ نفلی روزوں اور نفلی عبادات کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب کائنات ہم کو رمضان کی تیاری کے لیے ابھی سے کمر بستہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے. یہ 15 شعبان کو یہ شب براءت کے نام سے، چراغا کے نام سے، حلوے اور دیگیں پکانے کے نام سے جو بدعات و خرافات مسلمانوں میں رائج ہو چکی ہیں، یا خصوصیت کے ساتھ 15ویں شعبان کو دن میں روزہ رکھنے کا جو اہتمام کیا جاتا ہے، اس کی جو بدعت مسلمانوں کے درمیان رائج ہو چکی ہے، رب کائنات ہم کو اس بدعات سے اور تمام کی تمام بدعات سے دور رہنے اور دوری اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم جب تک جئیں تب تک اسلام پر اتباع سنت اور صحابہ کرام کی پیروی، صحابہ کرام کے منہج اور طریقے کو اپنا کر کے جئیں. جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو. بارک اللہ لنا ولكم في القرآن المجيد ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحميد إنه تعالى جواد كريم ملك بر الرؤوف الرحيم.